खुदावंद यीशु मसीह में तमाम भाइयों बहनों बुज़ुर्गों और बच्चों को मेरा सलाम। आज का हमारा टॉपिक होगा जीसस इज़ लुकिंग फॉर स्पिरिचुअल फ्रूटफुलनेस। खुदावंद हमारे अंदर जो है रूहानी जो है वो बाबरकत होना हमें देखना चाहता है। वो चाहता है कि हम रूहानी तौर पर फलदार हों। आमीन, हालेलुया। सो मेरे अजीज़ों, आज हम देखेंगे कलाम मुक़द्दस में से मरकज़ की अंजील उसका 11वां बाब और उसकी 13वीं और 14वीं आयत मुबारका में क्या मरकूम है, वहाँ से हम पढ़ेंगे। और दूसरे दिन जब वो बैतनिया से निकले तो उसे भूख लगी, और वो दूर से अंजीर का एक दरख्त जिसमें पत्ते थे देख कर कि शायद उसमें कुछ पाए, मगर जब उसके पास पहुंचा तो पत्तों के सिवा कुछ ना पाया, क्योंकि अंजीर का मौसम ना था। और उसने उससे कहा, आइंदा को कोई तुझसे कभी फल ना खाए। और उसके शागिर्दों ने सुना। हालेलुया। सो मेरे अजीज़ों, हम यहाँ पर देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जो हैं वो अंजीर के जो है उस दरख्त को वो कर्स करते हैं, और वो कहते हैं कि आइंदा को कोई तुझसे जो है वो फल ना खाए। और हम जब आगे जाके जब हम पढ़ते हैं 20वीं 21वीं आयत में, तो जब वो अगले दिन वहाँ पर जाते हैं और वो देखते हैं तो वहाँ पर जो है वो दरख्त जो है वो जड़ से खुश्क हो चुका हुआ होता है। तो मेरे अजीज़ों, हम यहाँ पर देखते हैं कि लेकिन एक चीज़ है कि जो यहाँ पर है कि यहाँ पर लिखा है कि अंजीर का मौसम ना था। जब अंजीर का मौसम ही नहीं था तो फिर खुदावंद यीशु मसीह उसमें से फल ढूंढने जाते हैं और नहीं पाते और उसे कर्स करते हैं। लेकिन मेरे अजीज़ों, जब हम इसको और थोड़ा सा डीप डाउन जाकर जब हम इसको सीखते हैं और इसको समझते हैं कि यहाँ पर क्या इस बात का मतलब है और क्या इसका सिग्निफिकेंस है, तो अब हमें समझ में आती है कि ऐसा क्यों लिखा गया है। मेरे अजीज़ों, याद रखिएगा कि जब इसमें इसकी जो कुछ चंद ऑब्जर्वेशंस हैं जो कि इवेंजलिस्ट स्कॉलर हैं, एक उनका नाम है सिराग और सिराग एस्कीन, वो इसके बारे में थोड़ा सा उन्होंने जो है इसको एक्सप्लेन करते हैं। इसी तरह से एक कंपनी है जो कि इस तरह की जो पब्लिश करती है, वो मुख्तलिफ़ किस्म के जो हैं वो जो है उनके जो थीम्स हैं वो उनको जो है वो पब्लिश करती है उसके अंदर। और एंड्रोमेसन पब्लिशन कंपनी है एक, जो कि जो है इनके इस आर्टिकल्स जहाँ से आप इसको पढ़ सकते हैं, वहाँ पर आपको डिफरेंट जो है ऑथर्स हैं उनके जो है आर्टिकल्स वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, जहाँ पर आप इस चीज़ को पढ़ सकते हैं कि यहाँ पर उन्होंने इसको कैसे एक्सप्लेन किया है। बेसिकली उनका कहने का वो ये कहते हैं कि जब अंजीर के ऊपर जब कोई दरख्त, जब मौसम अभी नहीं होता है, अभी उसका जो वक्त है वो आने वाला होता है, उसके फल को अभी पकने में टाइम होता है, तो फिर तब भी मेरे अजीज़ों उसके ऊपर वो लिखा है कि उसके जो ग्रीन जो हैं उसके लीव्स जो हैं वो दिखाई देना शुरू हो जाते हैं, और उसके अलावा जो है उसके ऊपर ग्रीन कलर के बॉल्स लगना शुरू हो जाते हैं, जो कि इस बात का साइन होते हैं कि आने वाले वक्त के अंदर जो है वो इसके ऊपर जो है वो फल लगेगा। हालेलुया। सो मेरे अजीज़ों, जब हम इस बात को देखते हैं, इस थ्योरी को देखते हैं, तो फिर हमें समझ में आता है कि खुदावंद यीशु मसीह उन ग्रीन पत्तों को देखकर दूर से वो उन ग्रीन छोटे छोटे बॉल्स को ढूंढने गए थे, जो कि अभी फल लगने से पहले जो है वो वहाँ पर होने चाहिए थे। अगर वो वहाँ पर हैं तो इसका मतलब है कि ये पौधा अब आगे को फलदार होगा, और अगर वो नहीं है तो इसका मतलब ये है कि ये पौधा आने वाले वक्त के अंदर फलदार नहीं होगा। आर यू गेटिंग द पॉइंट चर्च?
بیسیکلی یہاں پر اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب ابھی اس کے اوپر یہ ایک نشان ہے اس کا، اس انجیر کے درخت کا، کہ ابھی جب موسم نہیں ہوتا ہے تب بھی اس کے اوپر جو ہے جب گرین پتے آ جاتے ہیں اور وہ چھوٹے چھوٹے گرین بالز جو ہیں وہ جب اس کے اوپر نکلنا شروع ہو جاتے ہیں جو کہ کھانے کے قابل ہوتے ہیں، وہ جب وہ نکلنا شروع ہو جاتے ہیں تو وہ سائن ہوتے ہیں اس بات کا کہ آنے والے وقت کے اندر یہ درخت جو ہے پھلدار ہوگا۔ ہاللیلویہ۔ سو میرے عزیزو، اب ہمیں اس بات کی تو سمجھ آ گئی ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ کیوں اس کے اندر جو ہے وہ جو ہے جب موسم نہیں تھا تب بھی وہ اس کے اندر پھل ڈھونڈنے کو چاہتے ہیں۔ سو میرے عزیزو، اب جب ہمیں اس بات کی سمجھ آ گئی تو اب ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہاں پر خداوند یسوع مسیح کیوں انہوں نے پھر اس درخت کو جو ہے وہ کرس کیا ہے، اس کے پیچھے ریزن کیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ سو میرے عزیزو، جب ہم اس بات کو دیکھتے ہیں، جب اس بات کو سوچنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بیسیکلی خداوند جو ہے وہ جو اسرائیل کو جو ہے وہ انجیر کے درخت کے ساتھ تشبیہ دیتا ہے۔ جب ہم پرانے عہد نامے میں دیکھتے ہیں تو جب خدا جو ہے کسی بھی بات کا ریفرنس دیتے ہیں تو وہ وہاں پر جو ہے اس بنی اسرائیل کو جو ہے وہ انجیر کے درخت سے دیتے ہیں۔ اب آپ میرے ساتھ نکالیے گا یہاں پر یرمیہ نبی کا صحیفہ، اس کا 8واں باب اور اس کی 13ویں آیت سے جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر دیکھیے لکھا ہے، خداوند فرماتا ہے کہ میں ان کو بالکل فنا کروں گا، نہ تاک میں انگور لگیں گے اور نہ انجیر کے درخت میں انجیر، بلکہ پتے بھی سوکھ جائیں گے، اور جو کچھ میں نے انگور کو ان کو دیا جاتا رہے گا، اور جو کچھ میں نے ان کو دیا جاتا رہے گا۔ ہاللیلویہ۔ سو میرے عزیزو، ہم یہاں پر یہ دیکھتے ہیں، اسی طرح سے جب ہم ہوزیہ کی کتاب میں جب ہم پڑھتے ہیں اس کے 9ویں باب کی جب ہم 10ویں آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہے، میں نے اسرائیل کو بیابانی انگوروں کی مانند پایا اور تمہارے باپ دادا کو انجیر کے پہلے پکے پھل۔ ہاللیلویہ۔ ابھی جو میں نے آپ کو بات جو ہے وہ ایکسپلین کی ہے کہ پہلے پکے ہوئے پھل، ابھی وہ پورا کمپلیٹ نہیں پکا، ابھی اس کا پھل کا ٹائم نہیں آیا، لیکن اس کے جو چھوٹے چھوٹے جو گرین کلرز کے جو پھل جو اس کے اوپر لگتے ہیں، جو ایٹیبل ہوتے ہیں، وہ ان کی مانند ان کی مانند جو ہے خدا جو ہے وہ اسرائیل کو تشبیہ دے رہا ہے۔ دیکھیے گا لکھا ہے، اور پہلے پکے پھل کی مانند دیکھا جو درخت کے پہلے موسم میں لگا ہو۔ ہاللیلویہ۔ لیکن وہ بل فغور کے پاس گئے اور اپنے آپ کو اس باعث رسوائی کے لیے مخصوص کیا اور اپنے اس محبوب کی مانند مکروہ ہوئے۔ ہاللیلویہ۔ سو میرے عزیزو، ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ جب اسرائیل جو ہے وہ انہوں نے غیر معبودوں کی جو ہے پرستش کرنا شروع کر دی، جب انہوں نے خدا کو چھوڑ دیا تو وہ پھر انہیں انجیر کے اس پہلے درخت کی مانند بتاتا ہے۔ خدا کہتا ہے کہ جب میں نے مصر میں سے نکال کر لا رہا تھا تب یہ انجیر کے اس پہلے پھل کی طرح تھے، تب مجھے ان سے امید تھی کہ یہ آ کر آنے والے وقتوں میں پھل دیں گے، but they didn't give this fruit to me، اور وہ پھلدار نہ ہوئے، بلکہ انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے وہ غیر معبودوں کی پرستش میں اپنے آپ کو گناہ گار کیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ سو میرے عزیزو، اسی طرح سے جب آپ دیکھتے ہیں تو پھر ہم جب اس کو نئے عہد نامے میں جب ہم دیکھنا شروع کرتے ہیں تو پھر ہمیں دیکھتے ہیں، ہم متی کی انجیل اس کے 7ویں باب میں سے ہم دیکھیں گے، میرے ساتھ نکالیے گا 7واں باب اور اس کی 16 سے 20 آیت میں پڑھوں گا، اور لکھا ہے،
क्या झाड़ियों से अंगूर या ऊंट कटारों से अंजीर तोड़े जाते हैं? इसी तरह हर एक अच्छा दरख्त अच्छा फल लाता है और बुरा दरख्त बुरा फल लाता है, और अच्छा दरख्त बुरा फल नहीं ला सकता, ना बुरा दरख्त अच्छा फल ला सकता है। जो दरख्त अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में डाला जाता है। बस उनको फलों से तुम उनके पहचान लोगे। हालेलुया। सो मेरे अजीज़ों, यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो जो है अब जो यहूदी हैं, जो इसराइली हैं, वो उनको भी वो उसी तरह से अंजीर के दरख्त के साथ ही तशबीह देता है, और वो उनके अंदर भी वो ईमान ढूंढने आया है, लेकिन वो ईमान उनके अंदर नहीं पाता। हालेलुया। इसी तरह से हम देखते हैं 12वें बाब की जब अब 33वीं आयत को जब हम देखेंगे तो वहाँ पर देखिए क्या लिखा है, और लिखा है, या तो तू दरख्त को भी अच्छा कहो और उसके फल को भी अच्छा, या दरख्त को भी बुरा कहो और उसके फल को भी बुरा कहो, क्योंकि दरख्त फल ही से पहचाना जाता है। हालेलुया। सो मेरे अजीज़ों, जब जो है हम इस बात को देखते हैं, जब हम इस बात को समझते हैं, तो फिर जो है हमें इस बात की समझ आती है कि यहाँ पर जो है वो खुदावंद यीशु मसीह जो हैं वो इसराइल की जो है वो मिसाल दे रहे हैं, वो उसको कंपैरिजन कर रहे हैं, जिस तरह के खुदावंद यीशु जो खुदा है वो पुराने अहदनामा में इसराइल को अंगूर के साथ और अंजीर के साथ तशबीह दिया करता था। इसी तरह खुदावंद यीशु मसीह वही कर रहे हैं। ही इज़ शोइंग हिमसेल्फ एज अ गॉड एंड ही इज़ डूइंग द सेम थिंग, कि वो हमें बता रहा है कि जो है मैं भी तुम्हें उस अंगूर और जो है अंजीर के साथ तशबीह देता हूँ। हालेलुया। सो जब हम इस बात को देखते हैं तो फिर हमें समझ में आता है कि जीसस जो है वो हमें जो है वो मेरे अंदर ईमान ढूंढने आते हैं। हालेलुया। वो हमारे अंदर फलदार हमें देखना चाहते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो है वो इसराइलियों के अंदर वो वैसा ईमान नहीं पाते, वो उसको जो है वो फलदार नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से जो है वो होता है। अभी हम देखते हैं मत्ती की अंजील उसका 18वां बाब और उसकी जब हम 33वीं आयत को पढ़ते हैं तो यहाँ पर लिखा है, बस आसमान की बादशाही उस बादशाह की मानिद है जिसने अपने नौकर से हिसाब लेना चाहा, और जब हिसाब लेने लगा तो उसके सामने एक कर्जदार हाजिर किया गया। सो मेरे अजीज़ों, यहाँ पर जब हम इस बात को पढ़ते हैं, जब हम इस बात को देखते हैं, तो फिर मेरे अजीज़ों हमें समझ में आती है कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो यहाँ पर हमें जब हमारा इम्तिहान लेता है, जब वो हमें देखता है, तो फिर वो हमारी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो किस तरह से काम करता है। वो हमें फ्रूटफुल देखना चाहता है, वो चाहता है कि हम बाबरकत ज़िंदगी गुजारें। हालेलुया। वो चाहता है कि हम उसके कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगियां गुजारें। वो चाहता है कि हम जो हैं वो एक बाबरकत ज़िंदगी गुजारें, ताकि हम उसके यस्सु नाम के जलाल का बाइस बने। सो मेरे अजीज़ों, हमें अपने खुदा की बातों पर यकीन करने की ज़रूरत है। ज़रूर है कि हम खुदा पर ईमान रखें, हम उसकी जो बातें हैं उसको हम अपनी ज़िंदगियों के अंदर रखें, ताकि हम खुदा के जो उसका जो हम पर वो हमसे जो चाहता है वो ये चाहता है कि हमारी ज़िंदगियां फ्रूटफुल हों। अब देखिए, जब इसी बात को जब हम एक और अंदाज में जब हम सीखने की कोशिश करते हैं तो फिर हम देखते हैं लूका की अंजील उसका जब हम 13वां बाब देखते हैं तो उस 13वें बाब की जब हम 13वें बाब में से जब हम देखना शुरू करेंगे तो हम यहाँ पर देखते हैं कि उसकी 6ठी और 7वीं आयत में से जब हम देखेंगे 13वां बाब उसकी 6ठी से 9वीं आयत के अंदर जब हम देखते हैं
تو ہمیں یہاں پر ایک پیرابل ملتی ہے جو خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں پھر اس نے یہ تمثیل کہی کہ کسی نے اپنے پاکستان میں ایک انجیر کا درخت لگایا تھا اور وہ اس میں پھل ڈھونڈنے آیا اور نہ پایا. ہاللیلویہ. سو میرے عزیزو دیکھیے یہاں پر خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ اس میں پھل ڈھونڈنے آتے ہیں اور وہ نہیں پاتے. اسرائیل کے اندر وہ ایمان جو ہے وہ نہیں ڈھونڈ پاتے اور پھر وہ اس کو قرض کرتے ہیں. لیکن یہاں پر جب خداوند یسوع مسیح یہ تمثیل بیان کرتے ہیں تو یہاں پر وہ اپنے بارے میں بھی یہ بیان کرتے ہیں کہ دیکھیے لکھا ہے اور اس نے باغبان سے کہا کہ دیکھ 3 برس میں اس انجیر کے درخت میں پھل ڈھونڈنے آتا ہوں اور نہیں پاتا نہیں پاتا. اسے کاٹ ڈال, یہ زمین کو بھی کیوں روک کے رکھے. ہاللیلویہ. اب یہاں پر دیکھیے کہ خدا جو ہے یہاں پر جو ہے خداوند یسوع مسیح خدا کے جو ہے وہ ایز اے جو ہے وہ پاکستان کے مالک کے طور پر دکھاتے ہیں اور خود کو اپنا ایک باغبان کے طور پر دکھاتے ہیں کہ مالک کیا کہتا ہے کہ میں 3 سال سے اس میں پھل ڈھونڈنے آتا ہوں اور نہیں پاتا, تو بہتر ہے کہ اس کو کاٹ ڈالا جائے. لیکن یہاں پر خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ یہ فرماتے ہیں کہ نہیں, مجھے 1 سال اور اس کے گود لینے دے اور مجھے اس کو جو ہے آگے لکھا ہے اور یہ اسے کاٹ ڈال, یہ زمین کو بھی روک. اس نے جواب دیا اس سے کہا کہ اے خداوند اس سال تو اور بھی اسے رہنے دے تاکہ میں اس کے گرد کھالا کھودوں اور کھاد ڈالوں, اگر آگے کو پھلا تو خیر, تو اس کے بعد کاٹ ڈالنا. ہاللیلویہ. سو یہاں پر میرے عزیزو ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ یہاں پر بات کر رہے ہیں کہ میں اس بات کو اب 3 سال جو ہیں یہاں پر جو تمثیل بیان کی ہے, اس تمثیل کی ایکسپلینیشن میں آلریڈی اپنے اس یوٹیوب چینل پہ ڈال چکا ہوں, آپ وہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر جو 3 سال ہیں وہ 3 عہد ہیں اور پھر ان کی ساری ڈیٹیل آگے موجود ہے, وہاں پر آپ سن سکتے ہیں. سو ہم یہاں پر اس بات پر رہیں گے کہ یہاں پر اب دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جب پھل ڈھونڈنے آتا ہے تو وہ پھل نہیں پاتا ہے. پھر خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ اے خداوندا تو مجھے موقع دے, میں اس سال اور اس کے اندر جو ہے میں ان کو کھاد ڈالتا ہوں, میں ان کو بتاتا ہوں, میں ان کو خدا کے کلام کی باتیں بتاتا ہوں, اور پھر اگر نہ ہو سکا تو پھر تو ان کو کاٹ ڈالنا. سو میرے عزیزو ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ اب ہمیں اس بات کی سمجھ میں آ گئی ہے کہ کیوں خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ ہمارے اندر جو ہے وہ ہمیں روحانی طور پر پھلدار دیکھنا چاہتا ہے, تاکہ ہم کاٹ نہ ڈالے جائیں, تاکہ ہم آگ میں نہ ڈالے جائیں. وہ ہمیں بچا لینا چاہتا ہے, وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم بچ جائیں, ہم ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو جائیں. وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی باتوں پر عمل کریں, وہ جو حکم اس نے ہماری زندگیوں میں ہمارے لیے کیے ہیں ہم ان پر عمل کریں تاکہ ہم ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو سکیں. وہ چاہتا ہے کہ ہم جو اس نے جو ہمیں باتیں بتائی ہیں, جن حکموں پر اس نے ہمیں عمل کرنے کے لیے بولا ہے, ہم ان حکموں پر عمل کرتے ہوئے خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ مانتے ہوئے, ہم اس کے قدموں پر چلتے ہوئے, اس کی باتوں کو مانتے ہوئے, اس پر ایمان رکھتے ہوئے جب ہم اس کی باتوں پر عمل کرتے ہیں تو پھر ہم بابرکت ٹھہرتے ہیں. ہاللیلویہ. پھر ہم روحانی طور پر بھی ترقی کرتے ہیں. لیکن ہمارا پرابلم کیا ہے کہ ہم جسمانی ترقیوں کی طرف تو غور کرتے ہیں لیکن ہم روحانی ترقی کی طرف غور نہیں کرتے. سو میرے عزیزو خدا ہم سے جسمانی ترقی نہیں بلکہ وہ ہم سے روحانی پھلدار ہونے کی توقع رکھتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ ہم روحانی طور پر پھلدار ہوں. میرے عزیزو یاد رکھیے گا کہ جب آپ روحانی طور پر پھلدار ہوں گے تو یقیناً خدا آپ کو جو ہے وہ دنیاوی طور پر بھی جسمانی طور پر بھی پھلدار کرے گا اور آپ کو وہ اپنی برکتوں سے نوازے گا. ہاللیلویہ. سو میرے عزیزو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں اور ہم اپنی روحانی زندگی کے اندر فروٹفل ہوں تاکہ اس کے رحم اور اس کے فضل کے وسیلہ سے ہم دنیاوی زندگی میں بھی فروٹفل ہو سکیں. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. خداوند آپ کے ساتھ ہو. آمین آمین. خداوند آپ کو بڑی برکت دے.